السلام علیکم دوستو، امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ محترم ناظرین، میں آپ دوستوں کی اصلاح کے لیے ہر روز قیمتی سے قیمتی نسخے اس چینل حکیم سندروی میں شیئر کرتا ہوں، اور ان نسخوں کے ساتھ ساتھ میری یہ کوشش ہوتی ہے کہ اگر کوئی بھائی علاج پوچھنا چاہتا ہے کسی قسم کی، کسی ماں بہن بیٹی کو یا کسی دوست کو، بھائی کو، بزرگ کو، بیٹے کو کوئی سوال ہے، یا پھر اس کو کوئی ایسی موذی مرض ہے کہ وہ اندر ہی اندر اس کو کھائی جا رہی ہے، وہ کسی کو بتانے کی کوشش بھی نہیں کرتے یا اس میں شرم محسوس کرتے ہیں، تو میرے دوستو، ہم اسی لیے آپ کے لیے اس چینل حکیم سندروی میں زیادہ تر جن موضوع پہ، جس امراض پہ سوال کیا جاتا ہے یا ہم سے پوچھا جاتا ہے، ہم ان کے علاج کے بارے میں یا ان بوٹیوں اور پھلوں کے بارے میں یا ان دھات کے بارے میں کوئی نہ کوئی ویڈیو ضرور اپلوڈ کرتے ہیں۔ تو میرے دوستو، مجھے امید ہے کہ آپ کو آج کی بھی میری ویڈیو بہت پسند آئے گی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک بھی کرنا، شیئر بھی کرنا۔ تو میرے دوستو، آپ سے ہماری ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ ہمارے چینل حکیم سندروی میں نئے ہیں تو آپ ہمارے چینل حکیم سندروی کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبائیں، تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو ملتی رہے۔ اگر آپ کو کوئی سوال ہے تو آپ موبائل نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ موبائل نمبر ہے 0302419692۔ محترم سامعین، خواتین و حضرات، اگر آپ کو کسی بھی قسم کی کوئی پریشانی ہے جو آپ اپنے اندر ہی اندر رکھے ہوئے ہیں، تو آپ کو کوئی بتانے والا بھی نہیں، تو آپ ہم سے اس نمبر پر واٹس ایپ پر بھی آئیں یا کال بھی کر سکتے ہیں۔ تو میرے دوستو، ہم آپ کی مکمل رہنمائی کریں گے۔ تو میرے دوستو، آج میں جو آپ کے لیے ویڈیو لے کر حاضر ہوا ہوں وہ ہے سبز الائچی کے فائدے اور سونف کے بارے معلومات۔ تو محترم سامعین، خواتین و حضرات، جو لاچی استعمال کرنا چاہتے ہیں کہ اس کے فائدے کیا ہیں، تو میرے دوستو، خاص کر کے وہ بھائی جن کے نظام انہضام یا معدے میں کسی بھی قسم کی کوئی تکلیف ہے یا آنتوں میں سوزش ہے، تو میرے دوستو، سبز الائچی جو ہے سینے کی جلن کے لیے بہت ہی فائدہ مند چیز ہے۔ تو محترم دوستو، اگر آپ کو معدے کی کوئی تکلیف ہے یا آنتوں میں سوزش ہے، سوجن ہے، تو میرے دوستو، آپ سے ہماری گزارش ہے کھانے کے 10 منٹ بعد 1 یا 2 الائچیاں روزانہ کھائیں، ان کو چوسیں۔ اگر آپ چوسنا چاہتے ہیں تو چوس لیں، یا پھر آپ 1 گلاس دودھ میں 2 سے 3 الائچیاں اور 1 چمچ سونف کا ڈال کر اس کو ابالا دیں، تو پھر اس کے بعد آپ سونف والا دودھ اور الائچی والا دودھ نوش کریں۔ تو میرے دوستوں، مجھے امید ہے کہ آپ کے جو معدے کی
کئی قسم کی تکالیف ہیں، نزلہ زکام ہے یا نظر کی کمزوری ہے، تو میرے دوستو آپ کی یہ تکالیف ختم ہو جائیں گی۔ میرے بھائیوں، سونف معدے کے لیے بہت ہی کمال کی چیز ہے۔ میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں، اگر آپ کو معدے کی کوئی تکلیف ہے یا نہیں، تو پھر بھی آپ روزانہ 2 سے 3 سبز الائچیاں جو ہیں یہ 1 گلاس دودھ میں ڈال کر اور 1 چمچ جو ہے سونف، اتنے سے سونف ڈال کر 1 گلاس دودھ میں 2-3 ابالے دیں۔ اس کے بعد ان کو دودھ کو پن کر یا ایسے ہی دودھ کو نوش کریں۔ اگر میرے دوستو آپ دودھ نہیں پینا چاہتے تو میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ 1 گلاس پانی میں یہ دونوں چیزیں ڈال کر ان کا جوشندہ بنائیں یا ان کو ابال کر پی لیں، نوش کریں۔ میرے دوستو، آپ کو جو مطلوبہ نتائج ہیں معدے کی تمام بیماریوں کے لیے اور نزلہ زکام، کھانسی، کیرے کی تکالیف کے لیے، میرے دوستو یہ دونوں چیزیں بہت ہی کارآمد چیز ہے اور یہ سونے جیسی ادویات ہیں۔ تو میرے دوستو، میری ان بھائیوں سے بھی ریکویسٹ ہے، اگر آپ کوئی مغلظ منی یا کوئی بھی طاقت والا نسخہ استعمال کرنا چاہتے ہیں تو اس سے پہلے آپ اپنے معدے کی اصلاح ضرور کریں۔ کوئی بھی آپ نسخہ استعمال کریں، ہمیں آپ سے کوئی اعتراض نہیں۔ آپ کسی حکیم صاحب سے خریدیں یا آپ خود ہمارے چینل سے کوئی بھی نسخہ آپ نے لیا ہے آپ اس کو بنائیں، استعمال کریں، آپ کو انشاءاللہ یقیناً فائدہ ہوگا۔ اگر آپ اس کو بنانا چاہتے ہیں تو میرے دوستو یہ آپ ذہن میں رکھیے گا، آپ کا معدہ بالکل ٹھیک ہونا چاہیے، معدے میں کسی بھی قسم کی کوئی پرابلم نہیں ہونی چاہیے، تیزابیت ہو یا گرمی ہو، کھٹے ڈکار آ رہے ہیں یا قے وغیرہ ہو رہی ہے، تو میرے دوستو موشن لگے ہیں یا آپ کی معدے میں آنتوں میں سوجن ہے یا سوزش ہے، تو میرے دوستو السر کی تکلیف ہے، اس کے باوجود آپ نے پہلے اپنے معدے کی اصلاح کرنی ہے۔ اگر آپ دودھ نہیں بھی پینا چاہتے، اگر آپ کو دودھ اچھا نہیں لگتا، اگر آپ دودھ پی لیتے ہیں تو آپ کو موشن لگ جاتے ہیں یا آپ کا پیٹ خراب ہو جاتا ہے، تو میرے دوستو آپ سے ہماری ریکویسٹ ہے تو آپ صرف کچھ ہی دن سبز الائچی اور سونف والا دودھ ضرور استعمال کریں۔ تو میرے دوستو مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ہماری ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں۔ اگر آپ کو کوئی سوال ہے تو اس ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں آ کر اپنا سوال کریں، انشاءاللہ آپ کی مکمل رہنمائی دی جائے گی اور کی جائے گی۔ تو میرے دوستو آپ سے ہماری پھر ریکویسٹ ہے، آپ سے اپیل ہے، اگر آپ نے ہمارے چینل حکیم سندروی کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی طبی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن فوری ملے۔ تو میرے دوستو میں آپ سے آخر پہ اجازت چاہتا ہوں، اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا تاکہ میں آپ کے لیے ایک نئی ویڈیو لے کر حاضر ہوں جو آپ کی من پسند ہو۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ چینل حکیم سندروی، اللہ حافظ۔